سرائے مغل کے نواحی علاقہ بہردال کلا میں مقامی افراد نے اپنی ہی عدالت لگا لی. نوجوان پر چوری کا الزام لگا کر سر کے بال اور بھویں مونڈ دی. سر کے بال کاٹنے کے بعد دھکے مارتے ہوئے پورے گاؤں کا چکر لگوایا. مقامی پولیس کا فوری ایکشن. ملزمان کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی.